بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ چودھری اعظم اور آپ دیکھ رہے ہیں ایگریکلچر انفارمیٹیو چینل ایگری کسان پاکستان۔ کاشتکار بھائیوں، کسان بھائیوں، حکومت پنجاب نے وفاقی حکومت کے تعاون سے وزیر اعظم زرعی ایمرجنسی پروگرام کے تحت کاشتکار بھائیوں کو اس سال 5 ارب 11 کروڑ روپے کی لاگت سے تیل دار اجناس کی کاشت کے فروغ کے لیے قومی منصوبے کا اجرا کر دیا ہے، اور اس میں کنولا کی کاشت جو ہے ربی کی فصلوں میں ایک اہمیت کی حامل ہے، اور گزشتہ سالوں سے کاشتکار بھائیوں کو کنولا پہ، سن فلاور پہ اور دیگر تیل دار اجناس پہ جو ہے پنجاب حکومت کاشتکاروں کو سبسڈی دے رہی ہے بذریعہ ووچر۔ تو صوبہ پنجاب کے رجسٹرڈ کاشتکار جو ہیں وہ اس سبسڈی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ 20 ایکڑ تک سبسڈی کاشتکار بھائیوں کو فراہم کی جا سکتی ہے۔ جو کاشتکار اس میں انٹرسٹڈ ہیں، جو کاشتکار یہ سبسڈی ووچر والا سیڈ پرچیز کرنا چاہتے ہیں، وہ دو کمپنیوں کا سیڈ ہے، سرٹس سیڈ اور ویل اے جی سیڈ، یہ دو کمپنیوں کا سیڈ ہے۔ آپ ان سے سیڈ وہ پرچیز کر کے کاشت کر سکتے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے جب اس پہ جو ہے محکمہ پنجاب زراعت کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پہ پریس ریلیز چیک کی، تو وہاں پہ اکتوبر کا کہا گیا ہے کہ اینڈ اکتوبر تک کاشتکار بھائی جلد از جلد کنولے کی جو کاشت ہے اس کو کمپلیٹ کریں، اور حکومت کی طرف سے جو کسانوں کے لیے، جو کاشتکاروں کے لیے کنولے کی کاشت پہ سبسڈی کا اعلان کیا گیا ہے، اس سے بھی مستفید ہوں، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اور کاشتکار بھائی سبسڈی کی رقم کسی بھی ایچ بی ایل کنیکٹ کے ریٹیلر سے، موبائل شاپ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار وہی ہے کہ اپنا جو آپ کے پاس موبائل ہے وہاں پہ آپ میسج کریں گے 8070 پہ، اور آپ کو ایچ بی ایل کنیکٹ کی طرف سے پیمنٹ کا میسج آ جائے گا، 1000 روپیہ آپ کو فل فور دیا جائے گا، اور باقی کی جو پیمنٹ ہے جب آپ اس کی کٹائی کریں گے، جب آپ اس کی برداشت کا سیزن آئے گا، 4000 روپے آپ کو اس وقت مہیا کی جائیں گے۔ اور یہ وفاقی گورنمنٹ کے تعاون سے وزیر اعظم زرعی ایمرجنسی پروگرام کے ساتھ اٹیچ منصوبہ ہے، کنولے کی کاشت پہ کسان بھائیوں کو 5000 روپے فی ایکڑ سبسڈی دی جا رہی ہے۔